السلام علیکم ناظرین، سبسکرائب کریں قرآن حدیث انفو چینل کو اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ جب بھی ہم ویڈیو اپلوڈ کریں تو آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے۔ ان الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا وسیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. اللہ عزوجل جلال جو ہم سب کے خالق و مالک اور رازق ہیں، اس کا فرمان ہے کہ جس کے پاس طاقت ہو، استطاعت ہو، اسے بیت اللہ کی زیارت کرنی چاہیے اور حج کرنا چاہیے۔ اسلام ایک خوبصورت دین ہے جس کے بنیادی طور پہ پانچ ارکان ہیں: توحید ہے، نماز ہے، روزہ اور زکوٰۃ ہے، اور حج ہے۔ جس طرح نماز جو چھوڑ دیتا ہے، نہیں پڑھتا اور ضرورت بھی نہیں سمجھتا، تو وہ کفر کا ارتکاب کرتا ہے۔ من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جو جان بوجھ کر نماز کو چھوڑ دیتا ہے وہ کافر ہو جاتا ہے۔ اسی طرح جو زکوٰۃ ادا نہیں کرتا، اس کی نماز بھی نہیں ہوتی۔ بل لم یزکی فلا صلاۃ لہ، جو اپنے مال کی زکوٰۃ نہیں دیتا تو اس کی نماز بھی قبول نہیں ہوتی۔ جان بوجھ کر ایک روزہ اگر کچھ چھوڑ دیتا ہے تو کتنا بڑا گناہ ہے اسے، کہ وہ کس طرح اللہ عز و جلال کی نافرمانی کر بیٹھا، اسے کس طرح توبہ کرنی ہے، اس کا فدیہ کتنا ہے۔ آپ نے رمضان میں سنا ہوگا۔ اسی طرح
حج بھی ایک رکن ہے. اگر کسی کے پاس جسمانی اور مالی طاقت ہے اور پھر بھی وہ حج نہیں کرتا تو وہ گنہگار ہے, اس نے اسلام کے اس رکن کو پورا نہیں کیا. اور اللہ نہ کرے اگر کسی کا ذہن یہ بن جائے کہ اس کی ضرورت ہی نہیں تو پھر تو وہ کافر ہو جائے. حج کیا ہے اور اس کی اہمیت اور فضیلت کیا ہے اور اس کا طریقہ کیا ہے, آج انہی تین نکات پہ ہماری گفتگو ہوگی. حج کا بنیادی طور پہ جو مفہوم ہے ارادہ کرنا اور قصد کرنا. اللہ عزوجلال کی عبادت کے لیے اور مناسک حج کو پورا کرنے کے لیے بیت اللہ کا ارادہ کرنا اور قصد کرنا یہ حج کہلاتا ہے. حج جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کتنے خوبصورت الفاظ میں بیان کیا ہے کہ تمام اعمال سے افضل عمل ہے. یہ روایت صحیح الجامع کی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ماعز رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل الاعمال الایمان باللہ, سب سے افضل عمل یہ ہے کہ انسان کا اللہ پر ایمان ہو. ثم الجہاد, پھر اس کے بعد جہاد. ثم حجۃ برہ تفضل سائر الاعمال کما بین مطلع الشمس الى مغربها. تیسرا درجہ اس حج کا ہے جو حج مبرور کہلاتا ہے, قبول کیا گیا حج. یہ تمام اعمال سے اتنا ہی افضل ہے اور اتنا بلند ہے جتنا مشرق و مغرب کا فاصلہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی لیے تو فرمایا تھا تعجلوا الی الحج, حج کرنے میں جلدی کیا کرو. فإن احدکم لا یدری ما یعرض له, کچھ پتہ نہیں آئندہ سال تم نے زندہ بھی رہنا ہے کہ نہیں. اور عمر رضی اللہ تعالی عنہ تو اسی لیے فرمایا کرتے تھے لقد هممت ان ابعث رجالا الى هذه الامصار لينظر من كانت له جده فلم يحج. میرا جی چاہتا ہے کہ میں کچھ لوگوں کو فلاں فلاں جگہ پہ بھجواؤں اور وہ جا کے دیکھیں کہ جن کے پاس حج کی طاقت ہے پھر بھی وہ حج نہیں کرتے. لِيَضْرِبُوا عَلَيْهِمُ الْجِزْيَةَ, ان سے جزیہ وصول کریں. اور جزیہ کافر سے وصول کیا جاتا ہے. مَا هُمْ بِمُسْلِمِينَ, مَا هُمْ بِمُسْلِمِينَ, جن کے پاس جسمانی طاقت بھی ہے اور مالی طاقت بھی ہے وہ حج نہیں کرتے, یہ مسلمان نہیں ہیں, یہ مسلمان نہیں ہیں, ان سے جزیہ وصول کیا جائے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے صحابہ کرام کو ترغیب دلاتے ہوئے یہ بھی فرمایا تم شاید سمجھتے ہو کہ حج کرنے سے خرچ آئے گا, مال کم ہوگا,
حج ایک ایسی نعمت ہے جس کو بار بار کرنے سے انسان امیر بنتا ہے، توکل بنتا ہے۔ ادیم الحج والعمرہ، میرے صحابہ، حج اور عمرے کو بار بار کرو، تابعو بین الحج والعمرہ، اور ہمیشہ ہی کرو۔ اگر آپ کے پاس طاقت ہے تو آپ ہر سال بھی کر سکتے ہیں۔ فائدہ کیا ہوگا؟ فَإِنَّهُمَا يَنْفِيَانِ الْفَقْرَ وَالذُّنُوبَ، بار بار حج کرنے سے، كَمَا يَنْفِي الْكِيلُ خَبْثَ الْحَدِيدِ وَالذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ، سونے اور چاندی کو آپ بھٹی میں ڈالتے ہیں، میل کچیل الگ ہو جاتی ہے، خالص سونا اور چاندی الگ ہو جاتی ہے۔ بار بار حج عمرہ کرو گے، اللہ تمہاری فقیری کو توڑ کے رکھ دے گے، تمہیں امیر بنا دے گا، اور تمہاری زندگی کے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں تک مسلمانوں کو رغبت دلائی کہ جو انسان حج کے لیے نکلتا ہے کتنا خوش نصیب ہے کہ اگر وہ گھر سے نکلتے وقت کسی سواری پہ بیٹھتا ہے، مَن تَرْفَعُ إِبِلُ الْحَاجِ رِجْلًا وَلَا تَضَعُ يَدًا إِلَّا كَتَبَ اللَّهُ تَعَالَى لَهُ بِهَا حَسَنًا أَوْ مَحَا عَنْهُ سَيِّئًا أَوْ رَفَعَهُ بِهَا دَرَجًا۔ اس وقت تو گاڑیاں نہیں تھیں، فرمایا کوئی اونٹ پہ بیٹھ کے حج کو نکلتا ہے، ایک قدم اٹھاتا ہے، ہر قدم پہ نیکی بھی لکھی جاتی ہے، گناہ بھی معاف ہوتا ہے، اور درجہ بھی بلند ہو جاتا ہے۔ جتنے قدم اٹھیں گے اس پہ نیکیاں لکھی جائیں گی، گناہ معاف ہوں گے، اور اس کے درجات بلند ہو جائیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں تک مسلمانوں کو خوشخبری سنائی، من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه، جو انسان حج کرتا ہے اور فسق و فجور گناہ نہیں کرتا، حج کے دوران صحیح صحیح مناسک ادا کرتا ہے، جب وہ حج سے واپس پلٹتا ہے تو ایک نئی زندگی لے کے آتا ہے، اس کا حال اسی طرح ہو جاتا ہے جس طرح اس کی ماں نے اسے آج ہی جنا، بالکل صاف ستھرا ہو کے نئی زندگی، الولادہ الجدیدہ، ایسے لگتا ہے جیسے آج ہی پیدا ہوا۔ بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو یہ بات بھی سمجھائی، العمرۃ الی العمرہ کفارۃ لما بینہما والحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ۔ ایک عمرہ انسان نے کیا ہے، دوبارہ جب وہ عمرہ کرتا ہے اس کے دوران جتنے بھی اس سے گناہ ہوئے ہیں، جب وہ دوبارہ عمرہ کرتا ہے تو یہ سارے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے۔ والحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ، اور جو حج کرتا ہے اس کا تو اللہ نے ایک ہی بدلہ رکھا ہے کہ اس کو جنتی مہمان بنانا ہے۔ دنیا میں رہتے ہوئے جب کوئی حج کرنے جاتا ہے تو وہاں یہ لفظ ہیں وفد اللہ، یہ اللہ کا مہمان ہے بیت اللہ میں، جب یہ حج کر کے فارغ ہو جاتا ہے تو یہ جنت کا مہمان بن جاتا ہے۔ کتنا خوش نصیب ہے کہ حج کرنے نکلا اور رستے میں اسے موت آ گئی۔ حدیث کہتی ہے قیامت کا دن ہوگا،
جب یہ قبر سے نکلے گا تو اس کی زبان پہ ایک ہی بات ہوگی، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمۃ لک والملک لا شریک لک۔ یہاں تک کہ عورتوں کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب عورتوں نے یہ سوال کیا، اللہ کے رسول مرد تو جہاد بھی کرتے ہیں، ہم کیا کریں، ہم تو جہاد نہیں کرتے، فرمایا جہادکن الحج، تمہارا جہاد یہ ہے تم حج کیا کرو۔ اور آپ نے یہ بھی فرمایا الحج جہاد کل ضعیف، ہر کمزور انسان کا جہاد یہ ہے کہ وہ حج میں چلا جائے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو اس عظیم فریضے کا حکم بھی دیا، رغبت بھی دلائی، خوشخبریاں بھی سنائیں، اللہ ذو الجلال ہر ایک کے نصیب میں فرما دیا۔ حج جس کا معنی مفہوم اور اس کی فضیلت آپ نے سنی ہے، یہ جاننا ضروری ہے کہ یہ حج فرض کس پہ ہوتا ہے۔ حج کی فرضیت کے لیے چھ باتیں یاد رہنی چاہیے، ہر وہ شخص جو مسلمان ہے ایک بات، عاقل ہے دو باتیں، بالغ ہے تین باتیں، اور آزاد ہے چار باتیں، اور صاحب استطاعت جس کے پاس جسم میں بھی طاقت ہے کہ وہ ارکان پورے کر سکتا ہے، واجبات پورے کر سکتا ہے، اور استطاعت کا یہ بھی معنی ہے کہ اس کے پاس مال بھی ہو کہ وہ خرچ بھی کر سکتا ہے۔ یہ پانچ شرطیں جب تک نہ ہوں کسی مرد پہ حج فرض نہیں ہوتا، کافر پہ حج ہے ہی نہیں۔ مسلمان ہونے کے باوجود اگر وہ عاقل نہیں ہے، عاقل سے مراد عقل مند، ایک دیوانہ مجنون ہے، اس پہ حج فرض نہیں۔ ایک شخص بالغ نہیں ہے، بچہ ہے، اگر وہ حج کر لے گا تو والدین کو اجر تو ملے گا، لیکن جب وہ بالغ ہوگا تو اسے دوبارہ حج کرنا پڑے گا، جس کو فرضی حج بولتے ہیں۔ غلام پہ حج فرض نہیں ہے، لیکن اگر غلام اپنے آقا کے ساتھ جا کے حج کر لیتا ہے اجر تو ملے گا، لیکن وہ فرض ادا نہیں ہوگا، جب اسے آزاد کیا جائے گا تو اسے دوبارہ حج کرنا پڑے گا۔ اور پانچویں بات، جس کے پاس طاقت ہی نہیں ہے کہ وہ، اس کے پاس ٹکٹ کے پیسے نہیں ہیں، وہاں اخراجات نہیں کر سکتا، اس پہ بھی حج فرض نہیں۔ مال ہونے کے باوجود بیچارہ حرکت ہی نہیں کر سکتا، وہ کیسے ارکان پورے کرے گا، وہ کیسے واجبات پورے کرے گا، وہ حج کے مناسک کیسے پورے کرے گا؟ جب تک وہ اس حالت میں، صحت کی حالت میں نہیں آ جاتا کہ جس پہ وہ سارے کام کر سکے، اس وقت تک اس پہ حج فرض نہیں۔ چھٹی شرط یہ ہے کہ مال جو ہو وہ بھی حلال کا ہو، کیونکہ حرام مال سے کیا گیا حج قبول ہی نہیں ہوتا، اور واضح اس میں اللہ کے رسول کا فرمان آ گیا ہے کہ جو حلال مال کے ساتھ پہلا قدم رکھتا ہے اپنے گھر کے باہر، تو اللہ کی طرف سے یہ آواز آتی ہے، جب وہ کہتا ہے لبیک لبیک، تو آگے سے آواز آتی ہے لبیک وسعدیک، تیری حاضری قبول ہے اور تو بڑا خوش نصیب ہے، زادو کا حلال، تیرا توشہ اور تیرا مال جو کہ حلال کا ہے، وحج کا مبرور، اور خوش ہو جاؤ، پہلے قدم پہ خوشخبری مل جاتی، تیرا حج قبول ہو گیا۔ اور اگر مال حرام کا ہوتا ہے
کچھ لوگ شاید سمجھتے ہیں کہ مال لوٹنے کے بعد حج کر لیں تو بخشش ہو جائے گی، اسی مال سے حج کریں گے، وہ حج تو نہیں ہوگا۔ پہلا قدم جب انسان رکھتا ہے حج کے لیے جاتے وقت تو کہتا ہے لبیک، آگے سے جواب ملتا ہے لا لبیک ولا سعدیک، کوئی تیری حاضری قبول نہیں، زادوک حرام، تیرا مال حرام کا ہے، حجوک معذور، اور تیرا حج ہمیں قبول نہیں۔ تو چھٹی شرط یہ ہے کہ مال حلال کا ہو۔ عورت کے لیے ساتویں شرط یہ ہے کہ عورت اکیلی حج کے لیے نہیں جا سکتی، اسے محرم کے ساتھ جانا ہوگا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو یہ بات سمجھا رہے تھے، آپ نے فرمایا لا تسافر المرأة الا مع ذی محرم، کوئی عورت اپنے محرم کے بغیر سفر نہ کرے، ثلاثة ایام تین دن، پھر دوسری روایت کہتی ہے یومین دو دن، تیسری روایت کہتی ہے یوم و لیلہ ایک دن اور ایک رات، اور چوتھی روایت کے الفاظ یہ ہیں ولو بریدن ایک برید کا سفر۔ برید کتنا ہوتا ہے؟ قال ابن خزیمہ، ابن خزیمہ فرماتے ہیں وزن عشر میلا بالحاشمی، حاشمی اندازے کے مطابق 12 میل کا سفر کسی عورت کو اکیلے نہیں کرنا چاہیے جب تک محرم ساتھ نہ ہو۔ ابھی یہ بات سمجھا رہے تھے اللہ کے رسول تو ایک شخص کھڑا ہو گیا، کہتے ہیں اللہ کے پیارے پیغمبر آپ نے فرمایا ہے کہ محرم کے بغیر سفر نہ کرے، ان امرأتی حاج، میری بیوی تو حج کرنے چلی گئی، وَإِنِّي اُقْتُتِبْتُ فِي غَزْوَةِ كَذَا وَكَذَا، اور میرا نام تو جہاد میں لکھا گیا، میں تو وہاں جا رہا ہوں سرحد پہ مسلمانوں کے ساتھ مل کے کافروں سے جہاد کروں گا، اور میری بیوی حج کرنے چلی گئی۔ آپ نے فرمایا انطلق فحج مع امرأتك، اس کام کو چھوڑو، فوراً جاؤ اپنی بیوی کے ساتھ جا کے حج کرو۔ جہاد جیسا عظیم کام جس کو اللہ نے جنت کا دروازہ کہا ہے، مسلمانوں کی بلندی کا راز کہا ہے، جب یہ کافروں کے ساتھ جہاد ہو، کیونکہ مسلمانوں کے ساتھ جہاد نہیں ہوتا، وہ فساد ہوتا ہے۔ جہاد ہمیشہ حکمران کے تحت اور اصول و ضوابط کی روشنی میں کافروں کے ساتھ ہوتا ہے، مسلمانوں کے ساتھ نہیں ہوتا۔ تو جب تک محرم نہیں ہے کسی عورت کا، اس پہ حج فرض نہیں۔ یہاں میں گزارش بھی کروں گا اور اللہ کا خوف بھی دلاؤں گا ان اپنے بھائیوں کو جو آرام سے کسی بھی عورت کو کسی دوسرے کے ساتھ نتھی کر دیتے ہیں اور نقلی محرم بنا کے اسے عمرے پہ بھی بھیج دیتے ہیں، حج پہ بھی بھیج دیتے ہیں۔ یہ دنیا کے چار ٹکوں کے پیچھے اسلام کے اصولوں کو چینج نہیں کرنا چاہیے۔ اس لیے جو محرم نہیں اس کو محرم بنانا یہ جائز نہیں ہے، جرم ہے۔ اور ایسے لوگوں سے بھی میں گزارش کروں گا جو گئے تو تھے عمرہ کرنے، وہاں چھپ گئے کہ چلو حج کر کے چلے جائیں گے، ان پہ حج فرض ہی نہیں ہے، اپنے آپ پہ مصیبت کیوں ڈالتے ہیں؟ کیا فائدہ ہوگا حج تو ہو یا نہ ہو، اگر وہ کراچی جیل سے یا لاہور جیل سے آپ ان کو لینے جائیں تو کیا یہ استقبال اچھا ہوگا حاجی صاحب کا؟ آپ پہ فرض ہی نہیں، جب شریعت آپ پہ پابندی نہیں لگا رہی، آپ کو شریعت پابند نہیں کر رہی، جو پابندیاں ہیں پہلے وہ تو پوری کریں۔ جس چیز کو شریعت نے آپ پہ واجب لازم نہیں کیا اس کو اپنے سر پہ کیوں لیتے ہو؟ اپنے آپ کو مشقت میں نہیں ڈالنا چاہیے، جب تک یہ شرطیں نہ ہوں حج فرض نہیں ہوتا۔ جب یہ شرطیں پائی جائیں تو پھر حج فرض ہوگا۔ پھر کوئی بڑے سے بڑا چودھری ہے، بڑے سے بڑا پڑھا لکھا ہے،
اگر وہ حج نہیں کرتا، مال بھی ہے، جسم کی طاقت بھی ہے، تو وہ مجرم بن جائے گا، اللہ کے ہاں گنہگار بن جائے گا. اور اللہ نہ کرے اگر یہ کہہ دے کہ حج کی تو ضرورت ہی نہیں ہے، اور آپ جانتے ہیں کتنے ایسے لوگ کروڑوں کے مالک ہیں لیکن ایک حج بھی نہیں کیا. یہ مغلیہ خاندان جتنا گزرا ہے، آپ نے ان کی تاریخ تو پڑھی ہوگی، کتنے سو سال تک حکومت رہی، لیکن کسی ایک بادشاہ کو بھی حج کی توفیق نہیں ہوئی. ایک تاریخ کا سیاہ پیج ہے. بلڈنگیں اور بڑی بڑی کوٹھیاں بنانا ضرورت ہے تو بنا لے، لیکن اس کو بنانے سے رب کو تو نہیں بھولنا چاہیے. آج بھی اگر کوئی سمجھتا ہے کہ میرے کاروبار کی سچویشن ایسی ہے کہ میں جا نہیں سکتا، پیچھے سے سنبھالے گا کون؟ اور میرے پیارے بھائی، ملک الموت آ گیا تو پھر کون سنبھالے گا؟ اس نے تو یہ نہیں کہنا چلو جب چھٹیاں ہوں گی نا میں پھر آ جاؤں گا، اور اگر آ بھی گیا چھٹیوں میں تو وہ چھٹیاں ختم ہونے کے بعد واپس تو نہیں بھجوائے گا. یہ بات سمجھنے والی ہے. اللہ کے احکام کی پیروی کرنی چاہیے، اس طرح ہیلے بہانے نہیں کرنے چاہیے. اگر شرطیں پوری ہوں تو پھر حج کرنا ہوتا ہے. تو حج کی بنیادی طور پہ تین قسمیں: حج تمتع، حج قران، حج افراد. حج تمتع کا معنی یہ ہوتا ہے، تمتع کا مطلب ہے فائدہ لینا. آپ شوال، ذی القعدہ یا ذی الحجہ کے پہلے 10 دن یہی دن ہیں جن میں حج کا احرام باندھا جاتا ہے. آپ جس وقت بھی احرام باندھ کے جاتے ہیں تو آپ سب سے پہلے عمرہ کرتے ہیں، اور عمرہ کرنے کے بعد احرام کھول دیتے ہیں 8 ذی الحجہ تک. اس کو کہتے ہیں یہ حج تمتع ہے، اور اس میں قربانی بھی کرنی ہوتی. حج قران کا معنی یہ ہے کہ آپ نے احرام باندھا ہے، اکیلے عمرے کا نہیں، عمرے اور حج دونوں کا احرام باندھا ہے. جب سے آپ گئے ہیں جب تک حج کر نہیں لیتے آپ احرام نہیں کھول سکتے. لیکن اس کے ساتھ ایک شرط یہ ہے کہ قربانی ساتھ لے کے جانی پڑے گی. حج افراد یہ ہے کہ آپ صرف حج کا احرام باندھیں گے، اس میں عمرہ نہیں ہوتا اور نہ اس میں قربانی ہوتی ہے. اس لیے بعض نے یہ کہا ہے کہ یہ صرف مکے والوں کے لیے. حدیث کے الفاظ ہے، من اراد منکم ان یحل بحج وعمر فلیفعل، جو چاہتا ہے حج اور عمرے دونوں کا احرام باندھے وہ دونوں کی نیت کر لے. وَمَنْ أَرَادَ أَنْ يُحِلَّ بِحَجٍّ فَلْيُحِلْ، جو صرف حج کا احرام باندھنا چاہتا ہے، نیت کرنا چاہتا ہے، وہ ایسے کر لے، یعنی حج افراد. وَمَنْ أَرَادَ أَنْ يُحِلَّ بِعُمْرَةٍ فَلْيُحِلْ، جو اکیلے عمرے کا احرام باندھتا ہے یا نیت کرتا ہے یعنی حج تمتع کا، تو ویسے کر لے. تینوں طریقے اللہ کے رسول نے جائز قرار دیے ہیں، اور 1211 نمبر صحیح مسلم کی روایت میں یہ بات موجود ہے. ان تین طریقوں میں سے جو بھی طریقہ آپ اختیار کریں، حج افراد کا ہو یا قران یا تمتع کا، اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے جب جائیں تو آپ حج تمتع کریں. قران آپ اس لیے نہیں کر سکتے، یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک سیٹ اپنے لیے بک کروائیں اور ساتویں سیٹ پہ بکرا بیٹھا ہو، ایسا تو نہیں ہو سکتا، قربانی آپ ساتھ لے جا ہی نہیں سکتے. تمتع اس لیے ہے کہ آپ جا کے عمرہ کر کے تھوڑا سا آرام کر لیں گے، اور شریعت نے اجازت دی ہے آپ 8 ذی الحجہ کو دوبارہ حج کے لیے احرام باندھیے. ان تینوں قسم کے حج کرنے کے لیے آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ حج کے ارکان کیا ہیں، واجبات کیا ہیں. ارکان یہ رکن کی جمع ہے، 4 ارکان ہیں، ان میں سے کوئی بھی رکن رہ جائے حج ہوتا ہی نہیں. 4 ارکان میں سے کوئی ایک رکن رہ جائے
تو میرے محترم وہ حج ہوتا ہی نہیں ہے. اس چیز کو سمجھنا ضروری ہے. کوئی بھی آپ حج کر رہے ہیں, سب سے پہلا رکن یہ ہے کہ آپ میقات پر جا کے نیت کریں گے. آپ احرام پہلے باندھ سکتے ہیں, گھر سے باندھ لیں, لاہور ایئرپورٹ سے باندھ لیں, لیکن میرے محترم نیت جو ہے میقات سے کرنا پڑے گی. یہ پہلا رکن. اگر آپ میقات کو کراس کر گئے ہیں اور آپ نے نیت نہیں کی, سارا حج آپ نے لوگوں کے ساتھ کیا ہے, یہ حج قبول نہیں ہوگا, کیونکہ آپ نے رکن ہی چھوڑ دیا. نیت نہیں ہے تو حج کیسے ہوگا. دوسرا رکن یہ ہے, نو ذوالحجہ کو عرفات کے میدان میں پہنچنا. خواہ تھوڑے وقت کے لیے بھی آپ جائیں, جائیں ضرور, بلکہ نو کی شام کے بعد, عشاء کے بعد سحری تک بھی اگر آپ چند منٹوں کے لیے بھی میدان عرفات میں چلے گئے ہیں تو میرے بھائی آپ کا حج ہو جائے گا. لیکن اگر آپ میدان عرفات گئے ہی نہیں تو یاد رکھنا, جو مرضی آپ کر لیں آپ کا حج قبول نہیں ہوگا. رکن ہے. تیسرا رکن یہ ہے جس کو طواف حج بولتے ہیں. طواف حج یہ 10 تاریخ کو جو حج ہوتا ہے اس کو طواف حج بھی کہتے ہیں, طواف افاضہ بھی کہتے ہیں, طواف زیارت بھی کہتے ہیں. یہ تینوں نام ایک ہی طواف کے ہیں. 10 ذوالحجہ کو جو طواف کرتا ہے وہ اگر نہیں کرتا, 11 کو بھی نہیں کر سکا, 12 کو بھی نہیں کر سکا, وہ کرتا ہی نہیں ہے یہ طواف, تو اس کا حج نہیں. سعی کرنا, جو شخص سعی نہیں کرتا اس کا بھی حج نہیں ہوتا. تو یہ 4 ارکان ایسے ہیں انسان کو یہ ہمیشہ یاد رکھنے چاہیے. میقات پہ نیت کرنا, میدان عرفات میں جانا, اور طواف حج, افاضہ, زیارت کرنا اور سعی کرنا. ان 4 چیزوں میں سے کوئی چیز اگر رہ جائے تو اس انسان کا حج نہیں ہوتا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ جو بات سمجھائی ہے اس کی تھوڑی سی تفصیل میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. نیت کرنا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ جگہیں ایسی مقرر کی ہیں کہ اس جگہ کو کراس کرنے سے پہلے آپ کو احرام باندھنا ہے اور نیت کرنی ہے, اس کو میقات کہتے ہیں. میقات پوری دنیا کے لیے اللہ کے رسول نے جو مقرر کیے ہیں ان میں سے ایک میقات ہے ذو الحلیفہ. مدینہ کی سائڈ سے جو بھی آئے گا, مدینے والوں کے لیے جو حج کرنا چاہتا ہے, یہ 6 سے 7 میل کے فاصلے پر ہے مدینہ سے ذو الحلیفہ, اور 430 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے مکہ سے. سب سے افضل میقات یہ ہے کیونکہ اللہ کے رسول نے یہاں سے حج کا احرام باندھا تھا. دوسرا میقات ہے یلملم. یہ مکہ سے 100 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. سعدیہ اس کا نام تھا اس جگہ کا. یلملم یمن والے, بلکہ پاکستان وطن عزیز کی طرف سے بھی کوئی اگر حج یا عمرہ کرنے جاتا ہے تو یہ یلملم کو کراس کرتے ہیں. جہاز پہ بھی جائیں تو ان کا جہاز یلملم کو کراس کرتا ہے. یہ 100 کلومیٹر مکہ سے پہلے ہے اور ٹھیک 35 منٹ بیفور لینڈنگ, جہاز کے اترنے سے 35 منٹ پہلے وہ اناؤنسمنٹ کرتے ہیں کہ احرام باندھ لو اور نیت کر لو. تو اس جگہ سے نیت کر کے جانا چاہیے. تیسرا میقات ہے قرن المنازل. نجد اور طائف کی طرف سے جو آ رہا ہے اس کو السیل الکبیر بھی کہتے ہیں اور قرن الثعالب بھی اسے کہا جاتا ہے.
یہ مکہ سے 90 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اس سائڈ سے ریاض سے، بریدہ سے، یہ پوری جہت سے جو بھی یہ مکہ آنا چاہتا ہے یہ اس کے لیے میقات ہے، اس کو کراس نہ کرے جب تک احرام نہ باندھ لے، جب تک نیت نہ کر لے۔ چوتھا میقات ہے جوفہ کا۔ ہو سکتا ہے کہ آپ مصر میں گئے ہوئے ہیں تو آپ نے واپس آنا ہے تو آپ کو جوفہ پہ آ کے احرام اور نیت کرنی ہوگی۔ اہل شام، مصر اور اہل مغرب کا میقات ہے۔ اس جگہ کے آثار تو اب مٹ چکے ہیں، ایک قدیم بستی ہے، آج لوگ بحر احمر کے ساحل، ایک جگہ ہے رابغ، اس جگہ سے احرام باندھتے ہیں، اور یہ مکہ سے 200 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ اور پانچواں میقات ہے ذات عرق، اہل مشرق کا اور اہل عراق کا یہ میقات ہے۔ ایک چھوٹا سا پہاڑ ہے جس کو الغریبہ یا الخریبات کہا جاتا ہے، اور یہ مکہ سے 84 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ گویا کہ بیت اللہ کے چاروں طرف کچھ جگہوں کو مقرر کر دیا کہ ان جگہوں کو حج کرنے والا بغیر احرام کے، بغیر نیت کے کراس نہ کرے۔ اگر کوئی حج عمرہ نہیں کرنا چاہتا تو پھر آپ جا سکتے ہیں، کیونکہ حدیث کے الفاظ ہیں ہن لہن ولمن اتى علیہن۔ یہ میقات ان لوگوں کے جن کے اندر اندر بیت اللہ اور اس کے درمیان رہتے ہیں، جہاں بھی رہتے ہیں وہاں سے احرام باندھے۔ ولمن اتى علیہن من غیر اہلہن، جو ان جگہوں کے باہر رہتے ہیں، آفاقی ہیں، وہ ان جگہوں سے جب تک وہ احرام نہیں باندھ لیتے اور نیت نہیں کر لیتے انہیں کراس نہیں کرنا چاہیے۔ یہاں رک کے میں ایک گزارش پیش کر کے ایک بات سمجھا دوں۔ کچھ لوگ زیادہ ہی ہز ایکسیلنسی ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں چھوڑو جی، کیا میقات پہ باندھنا ہے، اور کیا لاہور ایئرپورٹ سے کیا جہاز میں، وہ جدے اتریں گے وہاں نہا دو کہ احرام باندھ دیں گے۔ ان لوگوں کو سوچنا چاہیے، یہ اپنے حج کا نقصان کر رہے ہیں، جدہ کوئی میقات نہیں، یہ زیادتی کر رہے ہیں۔ اگر انہوں نے نیت ہی نہیں کی ابھی تک تو ان کا حج ہی نہیں ہے، اور اگر انہوں نے نیت تو کر لی ہے میقات پہ لیکن احرام نہیں باندھا تو ان کو دم دینا پڑے گا، اور یہ گنہگار بھی ہوں گے کیونکہ جان بوجھ کے چھوڑ رہے ہیں۔ اس لیے جان بوجھ کے ایسے کام نہیں کرنے چاہیے۔ اگر انسان سے کوئی چیز رہ گئی ہے تو دم دے کے انسان اپنے حج کو جو نقص سے اس کو پورا کر سکتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہاں یہ میقات بیان کیا وہاں یہ فرمایا ہے کہ مرد اور عورت احرام باندھ کے جائے، دونوں کے پھر صفتیں بیان کیے، مرد کا کیسے احرام ہو، عورت کا کیسا احرام ہو۔ مرد کو یہ حکم دیا وَلْيُحْرِمْ أَحَدُكُمْ فِي إِزَارٍ وَرِدَاءٍ وَنَعْلَيْنِ، ایک چادر جس کو تہبند کہتے ہیں اور دوسری چادر جس سے آپ اپنے جسم کو ڈھانپتے ہیں، دو چادروں میں احرام باندھنا ہے اور ساتھ آپ جوتی پہن لیں۔ لیکن اگر ایسے ماحول بن گیا ہے کہ چادر آپ کی گم ہو گئی ہے، ملی نہیں ہے، مل ہی نہیں رہی، تو پھر حکم یہ ہے فَلْيَلْبَسْ سَرَابِيلَ، تو پھر آپ تہبند کی جگہ پہ پائجامہ بھی پہن سکتے ہیں جب واقعتاً آپ کو میسر نہیں آئے۔ آپ کے پاس جوتی نہیں ہے، گم ہو گئی ہے، یاد ہی نہیں رہا رکھنے کی، یا یہ ہے کہ آپ نماز پڑھنے گئے اور کسی بندے کو شرم و حیا نہیں آئی، وہ آپ کی جوتی اٹھا کے لے گیا ہے، تو شریعت نے آسانی کر دی وَمَن لَمْ يَجِدْ نَعْلَيْن فَلْيَلْبَسْ خُفَّيْن، جوتی نہیں ہے تو موزے پہن لے، لیکن موزے پہننے کے ساتھ یہ حکم دے دیا وَلْيَقْطَعْهُمَا أَسْفَلَ مِنَ الْكَعْبَيْن، موزے تو ٹخنوں سے اوپر تک ہوتے ہیں، ان موزوں کو بھی ٹخنوں سے نیچے سے کاٹ دو، ٹخنے ننگے ہو جائیں، جوتی آپ ایسی پہنیں کہ آپ کے ٹخنے ڈھکے نہیں۔ اور جو لوگ کہہ دیتے ہیں کہ صرف چپل میں حج ہوتا ہے، ان کو بھی اللہ کا خوف کھانا چاہیے، مسلمانوں پہ تنگی نہ کریں، شریعت نے صرف یہ کہا ہے کہ ٹخنے نہیں ڈھکے ہونے چاہیے۔ یہ ایک مرد کا احرام، آپ عینک بھی پہن سکتے ہیں،
آپ چھتری بھی اپنے سر پہ سایہ جو ہے اس کے لیے لے سکتے ہیں، لیکن اپنے سر پہ نہ باندھو کیونکہ سر کو ڈھانپنا ٹھیک نہیں ہے. آپ جو ہے حزام باندھ سکتے ہیں جس میں آپ نے اپنے ضروری کاغذات رکھنے ہیں، لیکن یہ دو چادریں سلی ہوئی نہیں ہونی چاہیے. عورت کے احرام کے بارے میں اللہ کے رسول نے جہاں بتایا وہاں مردوں کو ایک بات یہ بھی سمجھائی کہ جب تم احرام کی حالت میں ہو تو قمیض نہیں پہننے، ولل عمائم پگڑیاں نہیں پہننی، اور نہ ہی ٹوپیاں پہننی ہیں، اور نہ ہی آپ کو ایسا لباس پہننا چاہیے چادروں پہ جس پہ ورس بوٹی یعنی کچھ خوشبو لگی ہو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی تو اجازت دی ہے کہ آپ احرام سے پہلے خوشبو لگا سکتے ہیں، احرام باندھنے کے بعد خوشبو لگانا جائز نہیں. عورت کا احرام یہ ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المحرم تلبس من الثياب ما شاءت، جو بھی لباس پہننا چاہتی ہے عورت اس کے لیے اجازت ہے، کسی بھی رنگ کا ہو، کوئی شرط اس کے لیے شریعت نے پابندی کی لگائی نہیں. نہ جانے کچھ لوگ کیا کرتے ہیں، بس اس رنگ کا ہی کپڑا ہو تو ٹھیک ہے، اللہ کے رسول نے تو ایسی بات امت کو نہیں بتائی. الا ثوبا مسه ورس او زعفران، ہاں ایسے کپڑے سے گریز کرے جس کو زعفران لگا ہوا ہے. تو ہر قسم کا لباس عورت پہن سکتی ہے، لیکن دو تین باتیں شریعت نے اور کہہ دی. شریعت یہ کہتی ہے کہ جب احرام باندھے من الوان الثیابی، کوئی بھی رنگ پہن لے، معصفرن زرد رنگ بھی، خزن خواہ وہ ریشم پہننا چاہتی ہے، حلین کوئی زیور پہننا چاہتی ہے، سراوی شلوار پہننا چاہتی ہے، قمیصن قمیض پہننا چاہتی، خفن یا وہ موزے پہننا چاہتی ہے، اس کے لیے اجازت ہے. لیکن صرف ایک بات ہے کہ چونکہ عام حالت میں اسے نقاب کرنا ہوتا ہے اور عام حالت میں اسے اپنے ہاتھوں میں گلوز رکھنے ہوتے ہیں، جب احرام کی حالت میں ہو تو یہ دو کام نہ کرے. لا تنتقب المرأة المحرمة ولا تلبس القفازين، جب وہ احرام باندھے تو پھر وہ گلوز استعمال نہ کرے اور نہ ہی نقاب باندھے. ایک ہے نقاب کرنا، ایک ہے نقاب باندھنا، ایک ہے پردہ کرنا، ایک ہے نقاب باندھنا. جب عورت اپنی آنکھوں کے نیچے یہاں کپڑے کو باندھ لیتی ہے تو اس کو نقاب کہتے ہیں. تو کیا کرنا ہے پھر، پردہ نہیں کرنا؟ نہیں، پردہ تو کرنا ہے. طریقہ کیا ہوگا؟ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں ہم جب حج کے لیے گئیں، قافلے جب ہمارے پاس سے گزرتے یا کوئی غیر مرد آتا، احدانا صدرت جلبابها من رقصها على وجهها، تو ہم میں سے ہر عورت اپنا کپڑا سر سے اپنے چہرے پہ ڈال لیتی. فَإِذَا جَاوَزُوْنَا كَشَفْنَا، جب کوئی بھی نہ ہوتا تو ہم اٹھا بھی لیتی تھی. اور صحابیہ کہتی ہیں كُنَّا نُخَمِّرُ وُجُوهَنَا، ہم اپنے چہروں کو ڈھانپا کرتی تھیں. وَنَحْنُ مُحْرِمَاتٍ مَعَ أَسْمَاءَ بِنْتِ أَبِي بَكْرَ، اور ہم اسماء بنت ابی بکر کے ساتھ حج کر رہی تھی. تو پردہ نہیں ختم کرنا چاہیے، صرف نقاب نہیں باندھنا، اپنے سر سے اپنے چہرے پہ وہ کپڑا ڈال لے. اور آپ نے دیکھا ہوگا، اللہ جانے یہ کہاں سے آئی ہے یہ بات، اور لگتا ہے کہ 10-20 سال پہلے کی حدیث کسی نے بنائی ہے، کہ لوگ جاتے ہیں اور عورتوں کو وہ کھلاڑیوں کا کیپ پہنا کے لگاتے ہیں کہ کپڑا نہ لگے. اللہ آپ کو صحیح دین کی سمجھ عطا فرمائے. کیا صحابیات نے بھی ایسا کیا؟ کیا تابعات نے بھی ایسا کیا؟ 1400 سال کی تاریخ ہے، کسی نے ایسا کیا؟ اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ عورت کو کیا کرنا ہے، نقاب نہیں باندھنا. اور اللہ کے رسول کی زوجہ مطہرہ کہتی ہیں کہ ہم کپڑا اپنے چہرے پہ لٹکا لیتی. تو چہرے پہ لگتا کہ نہ لگتا؟
یہ کہاں سے تکلف، یہ کہاں سے مصیبت عورتوں کے لیے، کس نے گھڑ دی؟ اللہ اس کو ہدایت دے اور صحیح راستہ نصیب فرمائے۔ اللہ کے رسول سے یہ بات ثابت نہیں، صحابہ سے یہ بات ثابت نہیں ہے، اور نہ ہی یہ ایسی بات کی طرف انسان کو جانا چاہیے۔ احرام باندھنے کے بعد بلا شبہ آپ حج کے لیے گھر سے نکلے ہیں، حج کے لیے نکلتے وقت چار باتیں کبھی نہ بھولیں، اپنے والدین کو راضی کر کے، اپنی وصیت لکھ کے، اور حج کے احکامات کو سمجھ کے اپنی ضروریات کو ساتھ لے جانا نہ بھولیے، وگرنہ آپ کو پریشانی ہوگی۔ یہ 20 دن سے 40 دن کا سفر اگر آپ نے حج کا طریقہ نہ سمجھا تو ضائع ہو جائے گا۔ وصیت لکھے میں نے اس کا دینا ہے، اس کا لینا ہے، میرے مال سے اتنا فلاں کو دے دینا، والدین کو راضی کریں، دعائیں اور اذکار یاد کریں، اور آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ میں نے حج کیسے کرنا ہے، معلم کتنا کچھ سکھائے گا اور کس طرح سکھائے گا، آپ کو سارے چیزیں سیکھ کے جانی چاہیے۔ آپ میقات پہ پہنچے ہیں، تینوں حجوں میں سے جو بھی آپ کر رہے ہیں، اگر آپ حج تمتع کر رہے ہیں اپنی طرف سے، تو آپ کو کہنا چاہیے لبیک اللہم بعمرتن، اور اگر آپ حج بدل کر رہے ہیں کسی کی طرف سے تو آپ اس کا نام لے لیں لبیک اللہم بعمرتن عن ابی، میرے والد کی طرف سے، عن امی یا میری ماں کی طرف سے، جس کی طرف سے آپ کر رہے ہیں، عن اخی میرے بھائی کی طرف سے، عن اختی میری بہن کی طرف سے، عن عمی میرے چچا کی طرف سے، عن خالی میرے ماموں کی طرف سے، جس کی طرف سے آپ حج کرنا چاہتے ہیں حج تمتع، تو آپ کو اس کا تذکرہ کرنا چاہیے۔ لیکن یاد رکھنا حج بدل صرف وہی کر سکتا ہے جس نے اپنا حج کیا ہوتا ہے، وگرنہ جس نے اپنا حج نہیں کیا وہ دوسرے کا حج کرنے کا مجاز شرعی طور پہ نہیں ہے۔ اور اگر آپ حج قران کرنا چاہتے ہیں، جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ سواری تو ساتھ جا نہیں سکتی، لیکن اگر کوئی ایسا بہادر آئی جائے نظر تو اس کو کرنا چاہیے لبیک اللہم بحجت وعمرت۔ اور اگر آپ حج افراد کر رہے ہیں، تو چونکہ صرف حج کا آپ نے احرام باندھا ہے، تو آپ کو کہنا چاہیے لبیک اللہم بحج، اے اللہ میں حج کا احرام باندھتا ہوں۔ حج تمتع کرنے والا اور حج قران کرنے والا یا حج افراد کرنے والا مکہ پہنچ گیا، اب کیا کرے؟ حج تمتع کرنے والے کو پورا عمرہ کرنا ہے، اسی طرح حج قران کرنے والے کو، اور حج افراد کرنے والا چونکہ عمرے کا احرام باندھا نہیں، اگر وہ طواف کرنا چاہتا ہے، اس کو طواف قدوم کہتے ہیں، مکے میں آنے والے کا طواف، یہ حج کا حصہ نہیں ہوگا۔ لیکن یہاں میں اضافہ کر دوں کہ اگر حج قران اور حج افراد کرنے والا اس دن سعی کر لے، تو 10 تاریخ کو اس کو سعی کی رخصت مل جائے گی، لیکن حج تمتع کرنے والے کو اس دن بھی سعی کرنا ہوگا۔ طریقہ کیا ہے؟ تینوں کے تینوں لوگ جو حج کر رہے ہیں بیت اللہ میں داخل ہوں، اعوذ باللہ العظیم وبوجهه الکریم وسلطانه القدیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اللہم اغفر لی ذنبی واعصمنی من الشیطان وافتح لی ابواب رحمتی۔ یہ دعا پڑھ کے بیت اللہ میں داخل ہو جائیں۔ آپ پہلے اپنے ہوٹل میں جائیں، سامان رکھیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں پہلے مجھے یہ کام کرنا ہے، اور دوڑ لگا رہے ہوتے ہیں۔ ارے بھائی، آپ دوڑنے کے لیے آئے، سکون سے آپ سامان رکھیں، شاور لیں، تھکاوٹ نیند تو پوری کریں، صرف سر کو نہ ڈھانپے آپ، اور فریش ہو کے آپ بیت اللہ جائیں، تاکہ آپ سیر ہو کے دعائیں کریں جس کے لیے آپ آئے ہیں۔
آپ جب بیت اللہ کا طواف کرنے لگے تو آپ کو استباء کرنا ہوگا. استباء کا مطلب ہے جو چادر اوپر لی ہوتی ہے اس کو دائیں بغل کے نیچے سے نکالتے ہیں اور بائیں کندھے پہ اس کو رکھ لیتے ہیں. گویا کہ یہ دایاں کندھا طواف کرتے وقت انسان کو ننگا رکھنا ہے. کچھ لوگ جب دین کی سمجھ نہیں ہوتی وہ سخت گرمی میں بیچارے لاہور سے ہی کر لیتے ہیں. اس لیے میں کہتا ہوں پہلے سے حج سمجھنا چاہیے. آپ جب حجرِ اسود کے سامنے پہنچے حکم تو یہ اس کو بوسہ دے. اگر بھیڑ ہے تو آپ حکم یہ بھی ہے کسی کے ہاتھ میں لاٹھی ہے اس کو لگا کے چوم لے. اب وہ ممکن نہیں ایک لاٹھی لے جانے نہیں دے گا کہ کھوٹی کسی کے ہاتھ میں ہو. پھر آپ اس کے سامنے آ کے بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے اپنا طواف شروع کرے. اور اس سے پہلے اگر آپ بیت اللہ کو دیکھتے ہیں تو آپ یہ دعا پڑھ سکتے ہیں، اللهم زد هذا البيت تعظيما وتشريفا وتكريما ومحابة وبرا. اے اللہ اس گھر کو عزت میں، شرف میں، نیکی میں، رعب اور حیبت میں اور زیادہ کر دے. آپ طواف سے پہلے یہ دعا پڑھیں جب شروع کرتے ہو، اللهم ایمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء لعهدك وتطبيقا لسنة واتباعا لسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللہ تجھ پہ ایمان لاتے ہوئے، تیرے وعدے کا ایفا کرتے ہوئے، تیرے نبی کی سنت کو زندہ کرتے ہوئے میں طواف شروع کرنے لگا ہوں. اللهم انت السلام ومنك السلام فحينا ربنا بالسلام. اے اللہ تو ہی سلامتی والا ہے تو مجھے بھی سلامتی عطا کر. اے اللہ مجھے زندہ بھی رکھ تو میرے ایمان کی سلامتی کے ساتھ. تین چکر پہلوانوں کی طرح چلنا ہے، جو چاہے دعا کرے. لیکن رکن یمانی جو حجر اسود سے پہلا کونا ہے اس کے اور حجر اسود کے درمیان صرف ایک دعا پڑھی جاتی ہے، ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. تین چکروں کے بعد اب بقیہ چار چکر سکون سے آپ چلیں. سات چکر گزارنے کے بعد مقام ابراہیم کے پاس دو رکعتیں ادا کریں، پہلی رکعت میں سورۃ کافرون اور دوسری رکعت میں قل ھو اللہ احد پڑھیں. اور اس کے بعد آپ دوبارہ اگر وقت ہے تو بوسہ لے سکتے ہیں، نہیں ہے تو ٹھیک، آپ ملتزم پہ آ سکتے ہیں جو دروازہ ہے. اور حجرِ اسود یہ درمیانی حصہ ملتزم کا ہے. اللہ کے سر اپنا چہرہ مبارک لگاتے، ذراعی اپنے بازوؤں کو لگاتے، اپنے سینے کو لگاتے اور کثرت سے دعائیں کرتے. لیکن اگر یہ سین نہیں بن سکتا تو پھر آپ سعی کے لیے چلے جائیں، زمزم پہلے پئیں. جس خواہش کو لے کے زمزم پئیں گے اللہ وہ خواہش پوری کر دے گا. آپ پانی پی بھی سکتے ہیں، چہرے پہ بھی لگائیں اور سر پہ بھی لگائیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ پھر یہ ہے، آپ صفا کی طرف جانے، صفا پہ چڑھتے وقت آج تو پہاڑی نہیں رہی لیکن پھر بھی تھوڑا سا اس میں بنا ہوا ہے، آپ یہ کہیں ابدا بما بدا اللہ بہ، جس جگہ سے اللہ نے شروع کرنے کا حکم دیا میں بھی وہاں سے شروع کروں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر ان الصفا والمروة من شعائر اللہ، بس. اور چوتھی دعا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر. اور پانچویں دعا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له انجز وعد ونصر عبد وهزم الاحزاب وحدہ. اور آپ صفا پہ جا کے قبلہ رخ ہو کے کھڑے ہو کے دعا کریں اور تین مرتبہ دعا کریں. جب تین مرتبہ دعا کرنی ہے تو ہر دعا کے درمیان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک وله الحمد یحیی ویمیت وهو على كل شيء قدیر پڑھے. وہاں سے مروہ تک جائیں گے تو ایک چکر ہوگا، کچھ سبز لائٹیں لگی ہیں وہاں دوڑ کے گزرنا یہ سنت ہے، اللہ کے رسول بھی دوڑے تھے. آپ جب مروہ پہ پہنچے ہیں تو پہلی دو دعائیں چھوڑ دیں، ابدا بما بدا اللہ بھی اور ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، اس کو چھوڑ دے، باقی ساری دعائیں ہر چکر میں پڑھنی.
سات چکروں کے بعد جس نے حج تمتع کا ارادہ کیا تھا وہ بال کٹوائے منڈوائے نہیں، کیونکہ اللہ کے رسول نے جب عمرہ کیا تھا تو بال کٹوائے تھے، جب حج کیا تو بال منڈوائے تھے. یہ بال کٹوا کے اپنا لباس پہن لے جب تک کہ 8 ذوالحجہ نہیں آتی. حج قران کرنے والا اسی حالت میں رہے گا، حج افراد کرنے والے نے تو طواف کیا، اگر وہ صحیح بھی کر لے تو 10 طریق اس کو صحیح نہیں کرنی پڑے گی. 8 ذوالحجہ کو پھر دوبارہ سے احرام باندھے گا حج تمتع کرنے والا. حج قران والا تو اس وقت تک احرام میں رہے گا، حج افراد والا بھی احرام میں رہے گا. 8 ذوالحجہ کو ظہر کی نماز سے پہلے پہلے آپ منیٰ پہنچے، جس جگہ آپ ہوٹل میں ٹھہرے ہیں وہاں سے آپ نیت کریں، جیسے آپ نے یہ کہا تلبیک اللہم بحجتن بعمرتن، اب آ کے حج کی نیت کر لے، عمرہ کی جگہ پہ حج کا نام لے لے، اور آپ ظہر کی نماز، عصر کی نماز، مغرب کی نماز، عشاء کی نماز، صبح کی نماز، یہ 5 نمازیں منیٰ میں پڑھنی ہیں اور قصر کے ساتھ پڑھنی ہیں. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی بیان کرتے ہیں صلی الصلاۃ الرباعیۃ بمنن، اللہ کے رسول نے منیٰ میں 4 رکعتی نماز کو 2 رکعت پڑھا. وَأَنَّ أَبَا بَكْرٍ صَلَّهَا بِمِنَن، اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے 2 رکعت پڑھی. وَأَنَّ عُمَر ابن الخطاب صَلَّهَا بِمِنَن رَكْعَتَيْن، اور عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی منیٰ میں 2 رکعتیں پڑھی. اور یہ موطأ امام مالک کی روایت. 9ویں طریق کو آپ صبح جب سورج نکل آئے تو پھر آپ میدان عرفات کی طرف جائیں گے. میدان عرفات الگ ہے، وادی عورانہ الگ ہے، جہاں خطبہ ہوتا ہے یہ وادی عورانہ ہے. آپ نے جا کے خطبہ وادی عورانہ میں دیا، خطبے کے بعد آپ عرفات میں گئے ہیں. آپ وہاں خطبہ سنیں، ظہر عصر کی اکٹھی نماز پڑھیں 2-2 رکھتیں قصر کے ساتھ، اور پھر اس کے بعد آپ دعاؤں میں مشغول ہو جائیں. سب سے پیاری دعا اس دن ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. شام تک آپ اذکار کریں، دعائیں کریں، نوافل پڑھیں، آپ کو اجازت ہے، لیکن کثرت سے دعائیں کرنا نہ بھولیے. اللہ کے رسول نے بہت دعائیں کی تھیں. جب مغرب کا وقت ہو جائے تو آپ نے وہاں نماز نہیں پڑھنی، بلکہ آپ نے وہاں سے مزدلفہ کی طرف روانہ ہونا ہے، اور جس وقت بھی پہنچے مغرب اور عشاء کی نماز ایک ہی وقت میں، 3 رکعت مغرب کی اور 2 رکعت عشاء کی، دونوں نمازوں کو جمع کر کے پڑھیں اور قصر کے ساتھ پڑھیں، کیونکہ اللہ کے رسول نے ایسے کیا. پھر اس رات آپ نے کو باتیں بھی اتنی نہیں کی، آپ پھر سو گئے، تاکہ آپ نے 10 طریق کو زیادہ کام کرنے ہیں. جو ہی آپ صبح اٹھیں، اجازت یہ ہے کہ سحری کے وقت بچے، عورتیں، بوڑھے وہ جا سکتے ہیں. جیسے کہ سیدہ سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا جسم بھاری تھا، آپ نے اجازت دے دی تھی، انہوں نے فجر کی نماز ہی منیٰ جا کے پڑھی. لیکن جو بچے اور عورتیں اور اس طرح کی کیفیت نہیں رکھتے، ان کو نماز وہاں ہی پڑھنی چاہیے مزدلفہ میں، اور جب تھوڑی سی روشنی ہو تو پھر منیٰ کی طرف جائیں. جس کو عام لوگ 3 شیطان کہتے ہیں جمرات، ان میں سب سے پہلے آپ نے جمرہ عقبہ جو ہے بڑے شیطان کو، 7 کنکریاں باندھنی ہیں جو چنے کے دانے کے برابر ہو، اس سے معمولی سی بڑی ہوں، بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے. اس دن 4 کام کیے جاتے ہیں، کنکریاں ماری جاتی ہیں، قربانی کی جاتی ہے، بال منڈوائے جاتے ہیں، طواف اور سعی کیا جاتا ہے. لیکن اگر آپ کی یہ ترتیب نہیں رہ سکی تو کوئی حرج نہیں، کیونکہ صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ کے رسول کے پاس ایک آیا، اللہ کے رسول میں نے پہلے بال منڈوا لی، ابھی کنکریاں نہیں ماری. آپ نے فرمایا افعل ولا حرج، بس کرتے جاؤ، کوئی حرج نہیں.
ایک کہنے لگا میں تو طواف بھی کرایا ہوں ابھی میں نے کنکریاں اور قربانی کا کام نہیں کیا. فرمایا افعل ولا حرج, ان چار کاموں میں ترتیب جو ہے وہ چینج ہو سکتی ہے لیکن کرنے سارے ہیں کام. لیکن یہاں یاد رکھیے گا کہ ان چار کاموں میں دو کام اگر آپ کر لے تو احرام اتار سکتے ہیں, اس کو تحلل اول کہتے ہیں. آپ قربانی کریں, بہت سارے پوچھیں گے ہمیں تو پتہ ہی نہیں قربانی کا ٹائم تو 11 بجے کا دیا ہوتا ہے. جب آپ نے ایک مقرر کر دی وہ آپ کی طرف سے ہوگی, آپ بے فکر ہو جائیں, گناہ ان کے سر پہ ہوگا اگر کوئی مسئلہ ہوا, آپ کے حج میں کوئی مسئلہ نہیں آئے. طواف کریں, سائی کریں, 10 تاریخ کو واپس آ جائیں, 11 اور 12 یہ راتیں وہاں مینا میں گزارنی چاہیے اور 13 کی رات. اور طریقہ کیا ہے کہ آپ مینا میں اسی طرح رہیں, قصر نماز پڑھیں, ہر روز زوال کے بعد شام تک آپ جو ہے وہ 21 کنکریاں ساتھ ساتھ لگانی ہیں. طریقہ یہ ہوگا کہ آپ بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے پہلے کنکریاں ماریں, اور کنکریاں مارنے کے بعد آپ جو جمرات ہیں وہ دائیں طرف ہو جائیں, وہاں کھڑے ہو کے نماز پڑھیں. جب دوسری جگہ پہ کنکریاں ماریں تو پھر بائیں طرف ہو جائیں اور وہاں آپ کھڑے ہو کے دعا کریں, اور تیسری جگہ کنکریاں مارنے کے بعد دعا نہیں ہوتی, 12 کو بھی ایسا کریں اور 13 کو بھی ایسا کریں. لیکن اگر 12 کی کنکریاں مارنے کے بعد کوئی اپنے گھر واپس آنا چاہتا ہے, منا سے واپس آنا چاہتا ہے, تو اس کے لیے اجازت ہے. فمن تعجل فی یومین فلا اسم علیہ ومن تاخر فلا اسم علیہ لمن اتقا, جو جلدی کرنا چاہتا ہے اسے اجازت ہے, اور جو 13 کو بھی کنکریاں مارنا چاہتا ہے یہ اس کے لیے اچھا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ تھا جس کے مطابق انہوں نے حج کیا اور کروایا. اللہ ہمیں بھی اسی طریقے کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ. الحمد للہ علی احسانی والشکر لہ علی توفیقی امتنانی اما بعد. آپ نے حج کا یہ طریقہ جو سنا ہے, آخری چیز رہ جاتی ہے جس کو طواف الوداع کہتے ہیں. جب بھی آپ نے اپنے وطن واپس آنا ہے تو طواف الوداع کر کے آئیں, 7 چکر اور 2 رکھتے ہیں. لیکن اگر آپ کا 10 تاریخ کا طواف رہ گیا ہے, بھیڑ ہے اور آپ جا ہی نہیں سکے, آپ کی طبیعت خراب ہے, تو یہ اجازت ہے کہ آپ وہ 10 تاریخ والا اور الوداع یہ اکٹھا طواف بھی کر سکتے ہیں اور پھر آپ اپنے وطن واپس آ سکتے ہیں. حج کا تعلق مکہ کے ساتھ ہے, مدینہ کے ساتھ نہیں ہے. لیکن کتنی خوش نصیبی ہے کہ آپ حج کرنے کے بعد مدینہ بھی جائیں, وہاں جا کے آپ اللہ کے پیارے پیغمبر کی مسجد میں نماز پڑھیں. وہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ما بین منبری و بیتی روح, ما بین منبری و بیتی روضۃ من ریاض الجنہ, میرے گھر اور میرے ممبر کے درمیان جنت کا ایک ٹکڑا ہے, وہاں نوافل پڑھیں, درود پڑھیں. ایک نماز 1000 نماز سے افضل ہے. آپ وضو کر کے گھر سے مسجد قباء جائیں, جو وضو کر کے مسجد قباء جا کے 2 رکعتیں پڑھتا ہے اللہ سے عمرے کا ثواب عطا کرتے ہیں. آپ اگر جانا چاہتے ہیں احد کے مقام پہ جا کے دعا کریں, نہ جانا چاہے شریعت نے ایسی پابندی نہیں لگائی, لیکن مسجد نبوی میں زیادہ سے زیادہ نمازیں پڑھیں. اللہ عز و جلال کے پیغمبر نے اس کی فضیلت بیان کی ہے. آپ یہاں بیٹھے بھی درود پڑھتے ہیں تو اللہ کے رسول کو پہنچتا ہے, وہاں جا کے بھی آپ درود پڑھیں گے تو اللہ کے رسول کو اللہ کے رب پہنچاتے ہیں. آپ کا حج مکہ میں مکمل ہو گیا تھا, آپ مدینہ طیبہ کی فضاؤں میں بھی ضرور جائیے اور آپ حج کا یہ مبارک سفر خوش اسلوبی سے مکمل کر کے واپس آئیں. یہاں میں ایک بات کا اضافہ کر دوں, اگر کوئی شخص حج پہ نہیں جا رہا یا نہیں جا سکتا تو اسے کیا کرنا چاہیے؟
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو گھر سے وضو کر کے نکلتا ہے یہ نیت کر کے نکلتا ہے کہ میں نے آج اللہ کے گھر میں جا کے کچھ سیکھنا ہے یا سکھانا ہے، لا یرید الا ان یتعلم خیرا او یعلمہ، نیت وضو یہ دو کام کر کے گھر سے مسجد آتا ہے، نماز پڑھ کے واپس جاتا ہے، اسے اتنا ہی ثواب ملتا ہے، فَأَجْرُهُ كَأَجْرِ حَاجٍ تَامًّا حَجَّتُ، جس طرح ایک حاجی مکمل حج کر کے واپس آیا۔ تو گھر سے وضو کر کے مسجد آنے کا معمول بنا۔ دوسرا طریقہ، من صلى الفجر في جماعة ثم قعد يذكر الله عز وجل حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة تامة تامة تامة، جو فجر کی نماز با جماعت پڑھتا ہے پھر اللہ کے ذکر میں مشغول ہو جاتا ہے، اور تاکہ سورج نکل آتا ہے، سورج نکلنے کے بعد وہ دو رکعتیں پڑھ لیتا ہے، اللہ اسے مکمل حج عمرے کا ثواب عطا کر دیتے۔ تیسرا طریقہ یہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابہ اعلی اخبرکم بخیر اعمالکم، سب سے بہترین عمل کے بارے میں نہ بتاؤں، وازکاہ عند ملیککم، سب سے بہترین اور سب سے پاکیزہ عمل، وارفعہا درجاتکم، اور سب سے بلند درجے والا عمل، وخیر من انفاق الذهب والفضۃ، اور سونے اور چاندی کے خرچ کرنے سے بھی افضل، اور ساتھ فرمایا ومن ان تلقوا عدوکم، تم دشمن سے ملو دشمن تمہیں شہید کر دے، اور تم دشمنوں کو مار دو، ان سارے کاموں سے بہترین اگر ہے تو وہ کون سا کام ہے؟ ذکر اللہ، اللہ کا ذکر کرنا۔ نیت اگر آپ کی ہے حج عمرہ کرنے کی، قیامت کو جہاں حاجی کھڑے ہوں گے، حدیث کی روشنی میں اللہ کے رسول فرماتے ہیں فأجرهما سواء، نیت کرنے والے کو بھی اتنا ہی اجر ہوگا جو حج کرنے والا ہے۔ عورتوں کے لیے خوشخبری یہ ہے، ایک عورت تھی خطیبہ، وہ آگے اللہ کے رسول کو کہتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مردوں کے پاس مال ہیں، وہ حج بھی کرتے ہیں، عمرہ بھی کرتے ہیں، جہاد بھی کرتے ہیں، صدقہ بھی کرتے ہیں، ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں، ہم کیا کریں؟ آپ نے دو سوال کیے، فرمایا گھر کے کام کرتی ہو، کھانا بناتی ہو؟ جی ہاں۔ حسن التدعل، خامن کا خیال رکھتی ہو؟ کہا جی ہاں۔ فرمایا یعدل ذلک کلہ، یہ حج عمر جہاد صدقے کے برابر ہے۔ تو کہتی اللہ اکبر، یعدل ذلک کلہ، یہ سارا اس کے برابر ہے، اللہ اکبر، یعدل ذلک کلہ، یہ کہتی کہتی اپنے گھر واپس چلی گئی۔ اللہ عز و جلال سے دعا ہے اللہ عز و جلال سب کو اپنا گھر دیکھنا نصیب فرمائے، سب کے لیے آسانی فرمائے، اور جتنے بیٹھے ہیں اللہ سب کو اپنی رحمتوں میں ڈھانپ لے، اور سب کے گناہوں کو معاف کر دے، جو مقروض ہیں ان کی غیبی خزانوں سے مدد فرما دے، اور سب کو تمنگر بنائے۔ الہ العالمین سب کی اولادوں کو نیک بنا، اور دست و بازو بنا، اور آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، اور صدقہ جاریہ بنا۔ الہ العالمین جس طرح تیرے گھر میں جمع ہیں ان کو اپنے عرش کے سائے تلے بھی جمع فرما، اور اپنی جنت میں بھی جمع فرما، اور اپنے دیدار کا مستحق بنا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔